بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے دوستو، آج میں آپ کے سامنے ایک اور اللہ رب العزت کے صفاتی نام السمیع کے فضائل اور فوائد بیان کروں گا۔ اس کے بہت سے فوائد ہیں، چند میں آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں۔ السمیع کا معنی ہوتا ہے سب کچھ سننے والا۔ اس کے بہت سے فضائل اور فوائد ہیں۔ نمبر ایک، جو شخص جمعرات کے دن چاشت کی نماز کے بعد 500 یا 100 یا 50 مرتبہ یا سمیع پڑھے گا، انشاءاللہ تعالی اس کی دعائیں قبول ہوں گی، درمیان میں کسی سے بات ہرگز نہ کرے۔ نمبر دو، اور جو شخص جمعہ کے دن فجر کی سنتوں اور فرضوں کے درمیان میں 100 مرتبہ پڑھے گا، اللہ تعالیٰ اس کو انشاءاللہ تعالیٰ نظر خاص سے نوازیں گے۔ نمبر تین، جو اسے کثرت سے پڑھے کم سننے کی مرض سے انشاءاللہ شفا پائے گا، یعنی اگر وہ بہرا ہے تو اس کو کثرت سے پڑھے، انشاءاللہ تعالیٰ اس کی بہرا پن جو ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ اور نمبر چار، اگر کوئی جمعرات کے دن چاشت کی نماز کے بعد 500 بار اسی سم کو پڑھے گا، اور ایک قول کے مطابق ہر روز 100 بار پڑھے، اور پڑھتے وقت بات چیت کسی سے نہ کرے اور پڑھ کر دعا کرے، انشاءاللہ تعالی شفا پائے گا، یعنی اگر وہ کسی بیماری کے اندر مبتلا ہے تو اس بیماری سے اس کو شفا ملے گی۔ ضرور آزمائیے گا، بہت ہی مجرب اعمال ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے میری دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں ان پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔